अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। पाकिस्तान में इंटरेस्टिंग इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स तो हो ही रही हैं और उनमें से एक आध का मैं ज़िक्र इस वीलॉग में भी करूँगा। लेकिन अभी जिस डेवलपमेंट का मैं आपके सामने ज़िक्र करना चाहता हूँ, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, बड़ी मज़ेदार किस्म की एक डेवलपमेंट है। है तो ये भी सियासी है, इसको आप गैर सियासी तो नहीं कह सकते, लेकिन ये पूरी सियासी भी नहीं है, ये आधा तितर आधा बड़ेर किस्म की डेवलपमेंट है, जो भी अभी आपके सामने रखने वाला हूँ। और इस डेवलपमेंट का उन्वान ये है कि जब एक मुनाफिक एक डिसीवर को मिलता है और वो जो डिसीवर है वो मुनाफिक को भी बेवकूफ़ बना देता है। वैसे मुनाफिक भी बड़ा स्मार्ट है, मुनाफिक ने पाकिस्तान में हज़ारों लाखों लोगों को बेवकूफ़ बना रखा है अपनी चालाकी से। लेकिन डिसीवर उससे भी ज़्यादा चालाक है, वो मुनाफिक को भी इस्तेमाल कर जाता है और मज़े की बात है कि मुनाफिक को पता भी नहीं चला। और इस वीडियो का मकसद भी ये है कि मुनाफिक को थोड़ा-सा एहसास दिलाया जाए कि यार तुम बेचारे इस्तेमाल हो गए हो, तुम डिसीवर की चालाकी को समझ नहीं सके। बहरहाल ये डेवलपमेंट हुई पता नहीं कब थी। मुनाफिक की डिसीवर से मुलाकात मुनाफिक खुद ही कह रहा है कि कई दिन पहले हुई थी। लेकिन उसका डिक्लेरेशन उसने कोई 24-36 घंटे पहले किया। और मैंने वो देखा था, लेकिन मैंने उसे इग्नोर कर दिया। मैंने कहा इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है कि इसके ऊपर कमेंट किया जाए। लेकिन फिर उसके अलावा कुछ और ऐसी पैरेलल डेवलपमेंट्स हुई जिन्होंने इस डेवलपमेंट को ज़्यादा रेलेवेंट बना दिया, जिसकी वजह से मैं अब इसको डिस्कस कर रहा हूँ। वो एक तो पहली डेवलपमेंट ये है कि एक और मुनाफिक जो जिसके पास तशद्दुद ज़्यादा लोगों को लाया जाता है, जिसको मैं बुनियादी तौर पे समझता हूँ कि वो मीडिया में उसको नहीं होना चाहिए था। उसे होना चाहिए था फ़िल्म इंडस्ट्री के अंदर या लॉलीवुड के अंदर या बॉलीवुड में, और वहाँ वो बहुत ज़्यादा तरक्की करता, मुल्क का, अपने घर का, ख़ानदान का नाम रोशन करता और उसकी तमाम तर जो सलाहियतें थीं ज़हनी और फ़िक्री किस्म की, उसी काम के लिए सूटेबल थीं। लेकिन कुछ ऐसी बदकिस्मती हुई इस मुल्क की कि वो पाकिस्तान के ज़राए अबलाग और मीडिया का हिस्सा बन गया है और आजकल उसकी रेपुटेशन ये है कि लोगों को तशद्दुद करके उसके पास लाया जाता है कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने के लिए। यानी मीडिया के साथ-साथ उसने एसएचओ की ज़िम्मेदारियाँ जो हैं, वो सँभाल ली हैं, या दर्जा अव्वल मैजिस्ट्रेट वो बन गया, या नंबर 2 किस्म का मैजिस्ट्रेट वो बन गया। बल्कि ये जो दूसरा वाला एक्टर एक्टर प्लेयर है, इसने एक क्लैरिफिकेशन दी है ऑन द बिहाफ ऑफ डिसीवर्स लिeutenant, जिसको उर्फ़ आम में लोग मिस्टर फ्रॉड कहते हैं। और उसने कहा है कि यानी कि ये जो कुछ भी कहा है मुनाफिक ने, ये सही नहीं है, और मैं अब ये कन्फर्म करता हूँ कि मुनाफिक की डिसीवर की लिeutenant के साथ या मिस्टर फ्रॉड के साथ या मिस्टर फ्रॉडुलेंट के साथ कोई मुलाकात जो है वो नहीं हुई। मेरा ख़्याल है कि ये जो हमारा एक्टर मुनाफिक है, इसे गलती लगी है, और जो मुनाफिक है वो बेचारा सही कह रहा है कि उसकी मुलाकात किसी न किसी के साथ हुई है, और शायद उसकी असल में मुझे ऐसा लग रहा है कि मुनाफिक की वाक़ई मुलाकात एक्चुअल डिसीवर के साथ हुई है, उसके लिeutenant के साथ नहीं हुई। और जो एक्सप्लेनेशन दे दी है हमारे एक्टर प्लेयर ने, एक्टर एक्टर एंकर ने, वो दे दी है ऑन द बिहाफ ऑफ द डिसीवर्स लिeutenant। लेकिन अगर आप मुनाफिक की जो डिक्लेरेशन है, उसका जो बांगे दोहल उसने एक डिक्लेरेशन किया है इस बदनाम किस्म की हरकत का, उसको आप गौर से सुने तो वो ये कह रहा है कि मेरी मुलाकात जो है वो पिंडी में हुई है। जो लिeutenant है वो अक्सर पिंडी में नहीं मिलता, वो अक्सर इस्लामाबाद में मिलता है। वैसे उसका एक ऑफ़िस, कैंप ऑफ़िस किस्म का उसका चकलाला के अंदर भी है, वहाँ भी वो मिलता है। लेकिन वो ज़्यादातर इस्लामाबाद में ही मिल लेता है। भाई, तो एक तो ये बात है। दूसरी बात है कि मुनाफिक ने अपनी मुलाकात की जो डिटेल्स दी हैं, वो फिट होती हैं डिसीवर के साथ मुलाकात में, जिसमें कुछ वो चीफ़ ऑफ स्टाफ से या उसके पर्सनल स्टाफ ऑफिसर से मुलाकात का भी ज़िक्र कर रहा है। फिर वो ये भी कहता है कि 1 साल से ये मुलाकात जो थी वो ड्यू थी, जब से उन्होंने चार्ज सँभाला तब से मुलाकात ड्यू थी। तो जो लिeutenant है जिसकी जिसकी तरफ से डिनायल दे दिया है हमारे एक्टर प्लेयर ने, वो लिeutenant जो है वो तो 1 साल से नहीं बैठा हुआ अपने ओहदे के ऊपर, वो 1 साल से खासी ज़्यादा देर से अपने ओहदे के ऊपर बैठा हुआ है। तो रिसीवर के साथ ही मुलाकात हुई होगी। अच्छा, इसमें दूसरा इंटरेस्टिंग पहलू ये हुआ कि हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं जो नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज़ के ऊपर स्पेशलाइज़ करते हैं, उनका एक फेवरेट टॉपिक है। उन्होंने मुनाफिक का मज़ाक उड़ा दिया है, बाकायदा एक छोटी सी वीडियो करके जो उन्होंने ट्विटर पे डाल दी है। वहाँ उन्होंने शुगल और चस्का ये लगाया है कि मुनाफिक की मुलाकात डिसीवर के साथ नहीं हुई और मुनाफिक जो है वो ख्वाब देख रहा है। यहाँ बड़ा ज़रूरी है कि थोड़ा सा मुनाफिक को डिफेंड किया जाए। मेरा नहीं ख्याल कि मुनाफिक झूठ बोल रहा है, और मेरा नहीं ख्याल कि मुनाफिक ख्वाब देख रहा है। मेरा ख्याल है कि मुनाफिक की वाकई डिसीवर के साथ मुलाकात हुई है, और मुनाफिक ने कोई घड़ी नहीं है चीज़। मुनाफिक वो ज़रूर है, लेकिन इतना झूठा भी नहीं है कि पूरी कहानी जो है वो घड़ ले। लेकिन मुनाफिक की मुलाकात जो है वो ज़रूर हुई है। अब थोड़ा सा हम देखें कि इसकी अहमियत जो है वो क्या बन जाती है। पहला इसमें पॉइंट ये है कि आप इस पे गौर करें कि मुनाफिक जो है, हमारा जो मुनाफिक है, इसकी ज़हनी डेवलपमेंट आप ये देखें कि वो इस मुलाकात के हवाले से इतना एक्साइटेड है और इतना फ़ख्र कर रहा है इस मुलाकात में। एक ऐसे वक्त में वो एक ऐसे पावर सेंटर को मिलता है
جب اس ملک کے اندر جو سارا عذاب ہے، جو سارا اس میں ظلم و ستم ہے، جو لوگوں کی بے بسی ہے، جو لوگوں کے اوپر ایک ٹرنی ہے، وہ اسی پاور سینٹر سے انلیش ہوئی ہے، جس کو مل کے یہ منافق جو ہے وہ اتنا خوش ہو رہا ہے، اور اسے یہ احساس بھی نہیں ہو رہا کہ منافق کو انہوں نے، پاور سینٹر نے اپنا ایک میسج دینے کے لیے یوز کیا ہے۔ میسج دینے کے لیے اور بھی بڑے منافق ان کے پاس تھے، لیکن وہ سارے کے سارے منافق ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ 3-4 تھے اس میں سے جو زاگری، وہ سارے گزشتہ 20 مہینے کی ہڑبونگ کے اندر بہت بری طرح سے ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ اس ہمارا جو یہ منافق ہے، ہمارا فیوریٹ منافق جو ہے، اس کی کیریکٹرسٹک اور اس کی خوبی یہ ہے کہ ابھی تک یہ پوری طرح سے ایکسپوز نہیں ہوا، لیکن انشاءاللہ یہ بہت جلدی ایکسپوز ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں، اور کچھ ہفتوں کی بات ہے، اور یہ جو اس نے ابھی کیا ہے اس کے بعد بھی بڑی اچھی طرح سے ایکسپوز ہوگا۔ اچھا، اس منافق کو یہ احساس نہیں ہے کہ جس ملک میں وہ رہتا ہے، اور خاص کر کے جن شہروں میں رہتا ہے، یہاں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کی ایسی ملاقاتیں بہت دفعہ ہوئی ہیں، ہوتی رہتی ہیں، ہوئی ہیں، لیکن ان ملاقاتوں کا ایک جنرل ٹریڈیشن، کنونشن اور پروٹوکول ہے۔ اس کی ایک روایت ہے کہ جب یہ ملاقاتیں ہوتی ہیں، یا تو یہ 3 کے گروپ میں میٹنگ میں ہوتی ہیں تو آپ اس کو ڈکلیئر کرتے ہیں، بیکاز وہ ایک سنگل پرسن سے نہیں ہوئی ہوتی، 2-3 لوگوں سے ہوئی ہوتی ہیں، اور آپ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس طرح کی ایک ملاقات ہوئی تھی، کچھ امپورٹنٹ لوگوں سے ہوئی تھی، انہوں نے ہم سے اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ شیئر کی ہیں۔ اور یہ روایت ہے تو غلط تھی، اس کیس میں بھی جہاں 3 لوگوں سے 4 لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، تب بھی اس کو نشر نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن جب آپ کی بالکل ون آن ون قسم کی میٹنگ ہوتی ہے، جیسا کہ منافق نے ڈکلیئر کیا ہے کہ میری تو جناب بالکل ون آن ون میٹنگ ہوئی ہے، تو ون آن میٹنگ تو آپ کو کانفیڈینشیل ہوتی ہے، آف دا ریکارڈ ہوتی ہے۔ اس میٹنگ کا بنیادی مقصد پروٹوکول، ٹریڈیشن اور کنونشن ہے بھی یہی، اگر واقعی آپ کو استعمال نہیں کیا جا رہا، کہ وہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے ہوتی ہے۔ اور جب آپ اسٹیٹ کے ریپرزنٹیٹیو سے ملتے ہیں، آپ ریاست کے اہلکاروں سے ملتے ہیں، خواہ وہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، تو آپ ان سے ملک کی ڈومیسٹک داخلی سیاست کے اوپر بات نہیں کرتے۔ آپ سے توقع یہ جاتی ہے کہ آپ ریاست کے ایشوز پہ بات کریں گے، ریاست کے ریجنل ایشوز پہ بات کریں گے، انٹرنیشنل ایشوز پہ بات کریں گے، اس کے چیلنجز پہ بات کریں گے، اور ریاست کے ادارے یا ان کے اہم شخصیات جو ہیں ان کا پرسپیکٹو لیں گے، اور اس پرسپیکٹو کو اپنی انڈرسٹینڈنگ کا حصہ بنائیں گے۔ اور پھر بالواسطہ طریقے سے جب آپ کو موقع ملے گا، یہ نہیں کہ واپس آ کے آپ کو کہا جائے گا کہ آپ اس کو نشر کر دیں ایک میسج کے طور پہ، آپ اس کو اپنی انفارمیشن کا، اپنی رائٹنگ کا، اپنی انٹریکشن کا آپ اس کو حصہ بنائیں۔ یہ روایت ہے، شاید اب لگتا ہے کہ روایت جو ہے وہ بالکل یہاں پہ ٹوٹتی ہوئی ہمیں نظر آتی۔ یہ منافق یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں اس کا کوئی انالیسس نہیں کر رہا، یہ میرا کوئی تجزیہ نہیں ہے، یہ میں صرف رپورٹ کر رہا ہوں۔ بھئی تو کیا انالیسس کرے گا یار، اتنے خطرناک ملک کے اندر کیا تم اس مطلب آپ نے یہاں ملاقات کی ہے، اس کا کوئی آنیسٹ انالیسس اس ملک کے اندر، اس موجودہ حالات کے اندر ہو سکتا ہے، جب اتنی انٹینس پولرائزیشن بھی یہاں پہ ایگزسٹ کی جاتی۔ جو سارا کا سارا بنیادی طور پہ منافق کو استعمال کیا گیا، وہ ایک میسج دینے کے لیے استعمال کیا گیا۔ منافق کی خود ٹھیک طرح سے ابھی احساس نہیں اس کا کیا، میرا خیال ہو جائے گا، جب زیادہ سوچے گا اس کو احساس ہو جائے گا اس کا۔ اس کو صرف اور صرف یہ پیغام دینے کے لیے بلایا گیا ہے کہ عمران خان کا اب کوئی مستقبل نہیں ہے۔ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان کا پاکستان کے مستقبل میں، پاکستان کی سیاست میں اس کا کوئی رول نہیں ہوگا۔ ہم نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ہم عمران خان کو ختم کر دیں گے، عمران خان کا فٹ پرنٹ نہیں ہوگا۔ سو بیسکلی طور پہ منافق کو لوگوں کو ڈپریس کرنے کے لیے اور لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ہم کتنے طاقتور ہیں، اس کے لیے منافق کو استعمال کیا گیا۔ بٹ منافق ڈزنٹ ریئلائز دس، بیکاز منافق ظاہر ہے منافق ہے، وہ اپنی ایکسائٹمنٹ میں بیٹھا ہوا ہے، وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ ملک میں کتنی مزری ہے، یہاں پہ کتنا انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ پامال کر دیے گئے ہیں، عدالتیں ڈسفنکشنل ہو چکی ہیں، لوگوں کو ان کا بنیادی فنڈامنٹل جو رائٹس ہیں، آزادی کے، ایکسپریشن کے، اپنے ووٹ کا حق استعمال کرنا، جو انفیکٹ ایک ایکسپریشن کی فارم ہے، وہ بھی ان کو ڈینائی کر دیا گیا۔ ان تمام چیزوں کی منافق کو ذرا بھی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ منافق کا کام ہے بیسکلی طور پر لوگوں کو بیوقوف بنانا۔ منافق خوش ہے کہ مجھے ایک طاقتور شخص نے بلایا ہے ایک پیغام دینے کے لیے، اور وہ لوگوں کو وہ پیغام دے رہا ہے، اور بہت ہی خوشی میں، ایکسائٹمنٹ میں، ایک بچے کی طرح اس پیغام کو وہ کنوے کر رہا ہے۔ اچھا، اس میں آپ دیکھیں کہ اچھا باقی بھی میں نے آپ کو جیسے کہا کہ اور بھی بڑے منافق ہیں، لیکن وہ ڈسکریڈٹ ہو چکے ہیں۔ یہ منافق جو ہے اس کی ابھی بڑی کریڈیبلٹی بنی ہوئی ہے، لوگوں کو بھی پتہ نہیں ہے، لیکن پتہ چل جائے گا ٹھیک طرح سے کچھ عرصے میں۔ منافق جو ہے اس کی ایک کامیابی بہت بڑی یہ بھی ہے کہ باقی لوگ تو چلیں اس کو پی ایم ایل این کے دیکھتے ہی ہوں گے، لیکن پی ایم ایل این کے لوگ ہی اتنے زیادہ نہیں ہیں دیکھنے والے، اس کو پی ٹی آئی کے بھی بہت سے فالوورز جو ہیں دیکھتے ہیں، اور یہی وہ وجہ ہے جس وجہ سے منافق کو اور منافقوں کو چھوڑ کے اس پرٹیکولر منافق کو ڈسیور نے بلایا ہے اور اس کے ذریعے اپنا پیغام کنوے کرنے کی کوشش کی۔ اچھا باقی تو چلیں پیغام جو دیا ہی کہ عمران خان نے بہت بے روی مچائی ہے، اس نے ایک انٹینس سوشل اینڈ پولیٹیکل پولرائزیشن پیدا کر دی ہے پورے معاشرے کے اندر، سارے پیغام دیے گئے ہیں۔ لیکن ایک اس میں بڑا انٹرسٹنگ پیغام یہ بھی ہے کہ
تحریک انصاف جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے اوپر کیپٹلائز کرنا چاہتی ہے، اس کو استعمال کرنا چاہتی ہے۔ بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے۔ آئی ایم شیور کہ جب اگلا موقع ملے گا منافق کو تو وہ تھوڑا سا اس کو اگر نہیں بھی کر سکے گا تو خیر اس کی کوئی اس میں قصور نہیں ہے، بیکاز منافق پاکستان میں رہتا ہے اور وہاں پہ ایک آنیسٹ انالیسس کرنا خاصا مشکل ہے۔ لیکن چلیں ہم ایک سوال اٹھا دیتے ہیں باقی سب لوگوں کے لیے کہ تحریک انصاف خیبر پختونخوا کو ایکسپلائٹ کرنا چاہتی ہے اور اس کو کیپٹلائز کرنا چاہتی ہے، تو یہ جو بار بار گھڑی گھڑی 3 ریزولوشنز آ گئی ہیں سینٹ کے اندر کہ خیبر پختونخوا میں انتخابات نہیں ہو سکتے۔ پہلے ایک بلوچستان کی طرف سے ریزولوشن آئی، وہاں بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی بات کی گئی۔ پھر ایک سیکنڈ ریزولوشن آئی جس میں کھل کے خیبر پختونخوا کی بات کی گئی کہ موسم بھی ٹھیک نہیں ہے، بڑا انٹینس ہے، ٹھنڈ ہے، سردی ہے، برف ہے، نامساعد حالات ہیں، سیکیورٹی کے خطرے ہیں، حملے ہو رہے ہیں۔ پھر اب پچھلے 24 گھنٹے میں ایک تیسری قرارداد جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ نے سینٹ میں دائر کی ہے، وہ بھی یہی کہتی ہے کہ انتخابات کو 2-3 مہینے کے لیے ملتوی کر دینا چاہیے، بیکاز خیبر پختونخوا کے اندر موسم بھی بڑے نامساعد ہے، ٹھنڈ ہے، حملے ہو رہے ہیں، سیکیورٹی کے مسائل ہیں۔ تو اگر تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے اوپر کیپٹلائز کرنا چاہ رہی ہے تو یہ جو ریزولوشنز لے کر آ رہے ہیں یہ کس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں؟ ہمیں تو جو سمجھ آ رہی ہے کچھ انالیسس کر کے کچھ لوگوں سے پوچھ کے کہ ایک برین ویو یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی صورتحال کا فائدہ اٹھایا جائے۔ صورتحال کا فائدہ یہ اٹھایا جائے کہ وہاں پہ دھڑکا یہ لگا ہوا ہے کہ وہاں تحریک انصاف کی پاپولیرٹی اتنی زیادہ ہے کہ وہاں پر پنجاب میں شاید کچھ مینجمنٹ ہو جائے لیکن خیبر پختونخوا کے اندر مینجمنٹ کرنا مشکل ہو جائے گا۔ آپ کو میں نے اپنے پچھلے انالیسس میں بتایا تھا کہ خیبر پختونخوا میں اگر فری فیئر آنیسٹ الیکشن ہوتے تو تحریک انصاف 45 میں سے 38 39 یا 40 تک سیٹیں جو ہے 40 سیٹیں 45 میں سے نکال سکتی ہے۔ تو چونکہ دھڑکا یہ لگا ہوا ہے کہ باوجود یہ کہ آپ نے تحریک انصاف کی دونوں ٹانگیں بھی گرا دی ہیں، اس کو بیساکھیوں پہ کر دیا ہے، زمین پہ گرا دیا ہے، گولیاں مار دی ہیں، ہاتھ کاٹ دیے ہیں، سب کچھ کر دیا ہے، یہ جو سارا بلے کا ڈرامہ کیا ہے قاضی کی عدالت کے تھرو، لیکن اس کے باوجود دھڑکا یہ ہے کہ ہم خیبر پختونخوا میں الیکشن کے ڈائنامکس کو مینیج نہیں کر سکیں گے، ایکسپوز ہو جائیں گے۔ اس لیے ایک کم از کم برین ویو سائٹ پہ چل یہ رہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں الیکشن کرائیں ہی نہ۔ یہ ایک برین ویو ہے، ابھی اس کو عملی جامہ پہنانے کی بات نہیں ہوئی، لیکن یہ جو دھڑا دھڑ ریزولوشنز آ رہی ہیں اب اس کے اندر کچھ ایسے حالات پیدا کرنے ہوں گے، یہ خطرہ اس میں بہت زیادہ ہے۔ اور میرا یہ بتانے کا مقصد بھی یہ ہے تاکہ یہ چیز جب سینکڑوں ہزاروں لوگوں کو پتہ ہوگی اور وہ اس کو اپنے اندر ایبزارب کر لیں گے کہ اس قسم کی کوئی سازش ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہے، تو پھر عین ممکن ہے کہ وہ سازش شاید نہ ہو۔ اور سازش یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں تاکہ یہ جواز بن جائے کہ خیبر پختونخوا میں اس وقت انتخابات نہیں ہو سکتے، باقی ملک میں انتخابات کروا لیں اور 3 مہینے کے بعد، 2.5 مہینے کے بعد، 3 مہینے کے بعد کہیں کہ اب خیبر پختونخوا میں ہم الیکشن کروا سکتے ہیں۔ اس کے پولیٹیکل ڈائنامکس یہ ہوں گے کہ جب باقی سارے ملک کی پالیٹکس کو آپ کنٹرول کر لیتے ہیں، وہاں اپنی مرضی کا ایک ڈھانچہ فیڈرل گورنمنٹ آپ کھڑی کر لیتے ہیں، تو پھر خیبر پختونخوا کے لوگ مزید مایوس ہو جائیں گے، ڈس اپوائنٹ ہو جائیں گے۔ ان کا کوئی اب کیونکہ یہ ایسا ہی ہوتا ہے جب کہ ایک زمانے میں پاکستان میں نیشنل اسمبلی کے الیکشن 2-3 دن پہلے ہوا کرتے تھے پروونشل الیکشن سے۔ 1977 میں آخری دفعہ جو قومی اسمبلی کے انتخابات تھے وہ 7 مارچ 1977 کو ہوئے تھے اور پروونشل اسمبلیز کے جو انتخابات تھے وہ 10 مارچ 1977 کو ہونے تھے۔ لاجک اچھا اس کو بعد میں ابنڈن کر دیا گیا۔ ابنڈن کرنے کی لاجک یہ تھی کہ جب آپ کے نیشنل اسمبلی کے انتخابات سامنے آ جاتے ہیں تو نیشنل اسمبلی کے انتخابات جو ہیں وہ پروونشل اسمبلیز کے انتخابات کے اوپر افیکٹ ہوتے ہیں، اثر انداز ہوتے ہیں، بیکاز جو لوگ ہوتے ہیں وہ ڈس اپوائنٹ ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ایک سینٹرل گورنمنٹ بن گئی ہے، سینٹرل گورنمنٹ کے پاس طاقت ہے، ریسورسز ہیں، فنڈز ہیں اور ہمارے انٹرسٹ اب سیکیور نہیں ہیں، اور پھر وہ نیشنل اسمبلی کے الیکشنز کے نتیجے میں اپنا جو الیکٹورل بیہیویئر ہے اسے تبدیل کر لیتے ہیں۔ تو ابھی بھی تھنکنگ یہ ہے کہ اگر آپ یہ برین ویو ہے ایک، اللہ نہ کرے کہ اس پہ یہ کام کریں، یہ ہے بھی بہت مشکل، ہے بھی بہت بے تک کی چیز، لیکن چونکہ پاکستان میں ہر قسم کی حرکت کر دی گئی ہے گزشتہ 20 مہینے میں، تو اس کا ظاہر ہے ایک خطرہ ہے کہ آپ اس کو رول آؤٹ نہیں کر سکتے۔ تو پلان یہ ہے کہ آپ پہلے باقی سارے ملک میں انتخابات کروا دیں اور اس کے بعد جب کے پی کے لوگ بالکل ڈی مورلائز ہو جائیں، نئی ایمرجنگ ریالٹی کو سمجھ لیں، اسے تسلیم کر دیں، سرنگو کر دیں، اسے سرنڈر کر دیں، تو تب آپ کے پی کے اندر جو ہے وہ انتخابات جو ہیں اس اسٹیج کے اوپر آپ جا کے کروا دیں۔ ابھی اس آئیڈیا کے ساتھ ٹوائنگ ہو رہی ہے اور اللہ کرے کہ اس آئیڈیا میں چیز آگے نہ چل سکے۔ اب ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے جو منافق بھی نہیں سمجھنا چاہتا اور ظاہر ہے کہ اور لوگ بھی نہیں سمجھنا چاہتے کہ جو مسئلہ اس وقت پاکستان کے اندر ہے، پولیٹیکل کرائسس ہے، یہ اس کو پہلے تو میں کئی دفعہ یہ کہہ چکا ہوں کہ اس کو صرف عمران خان کی یہ کہہ کے کہ یہ عمران خان کا مسئلہ ہے، جو کہ یہاں پہ پیغام دینے کی بھی کوشش کی گئی ہے کہ سارا مسئلہ عمران خان نے کھڑا کیا ہوا ہے، اب ہم نے عمران خان پہ قابو پا لیا ہے، عمران خان کا پاکستان کی پالیٹکس میں اور مستقبل میں کوئی تعلق نہیں ہے، بیکاز ہم بڑے طاقتور ہیں، ہم نے کنٹرول کر لیا۔ اس میں ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو منافق کو سمجھ نہیں آیا کہ اگر جن صاحب سے
उनकी मुलाकात हुई है, वो इतने ही असल में सुपर कॉन्फिडेंट होते तो फिर उनको मुनाफिक को बुला के ये पैगाम देने की ज़रूरत नहीं थी। क्योंकि मुनाफिक की यहाँ पे जो सारी यूटिलिटी थी कि मुनाफिक के पास इस वक़्त एक ऐसा बेस है जिसमें तहरीक-ए-इंसाफ के लोग भी नादानी, नासमझी और बेवकूफ़ी की वजह से जिन अभी तक मुनाफिक का असल कैरेक्टर चूँकि वो समझ नहीं सके, तो वो उसको फ़ॉलो करते हैं और इसी चीज़ को ऑब्ज़र्व करके मुनाफिक के ज़रिए उन्हें डिप्रेस करने के लिए, डीमोरलाइज़ करने के लिए, उनको एक पैगाम देने के लिए मुनाफिक को इस्तेमाल किया गया है। लेकिन अगर पैगाम देने वाला जो डिसीवर है, जिसने मुनाफिक को भी बेवकूफ़ बना लिया है, मुनाफिक को भी डिसीव कर लिया है बिकॉज़ उसका काम ही डिसीव करना था, सारी उम्र उसकी घुट्टी में ही डिसेप्शन थी। तो हमारा मुनाफिक जो है, हमारा जो फ़ेवरेट मुनाफिक है, जिस तरह से हमारा फ़ेवरेट हम्टी डम्टी, अच्छा मुनाफिक के हम्टी डम्टी के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। तो मुनाफिक के एक तरफ इधर अपने उसने ताल्लुकात शो किए, दूसरी तरफ हम्टी डम्टी के साथ बड़े ताल्लुकात हैं। सो मुनाफिक जो है वो ये समझने से कासिर है कि अगर डिसीवर इतना ही सुपर कॉन्फिडेंट होता और मामलात ऐसे ही हो गए होते, तो मुनाफिक की कोई यूटिलिटी ही नहीं थी बुला के पैगाम देने के लिए बिकॉज़ एज़ पर मुनाफिक्स ओन अकाउंट कोई और उसको पैगाम ऐसा कोई इम्पोर्टेंट उन्होंने उससे चीन, रूस, बरतानिया, अमेरिका, तोप टैंक की तो बात की नहीं, स्ट्रेटेजिक या न्यूक्लियर किस्म की, उसको खालिस्तान उन्होंने सियासी ही कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल किया है। मुनाफिक को ये भी नहीं पता चला कि अगर मुझे पॉलिटिकल कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मेरा जो बुनियादी रोल है, एक क्रिटिकल सहाफ़ी होने का, वो सारा का सारा यहाँ पे नेगेट हो गया है बिकॉज़ मैं इसके ऊपर कोई कमेंट्री कर नहीं सकता कि ज़ाहिर है बड़ा मुश्किल काम है और उसमें आप बिल्कुल भी मुनाफिक को बिल्कुल भी आप ब्लेम नहीं कर सकते कि ज़ाहिर है जिस किस्म के इस मुल्क में हालात हैं, मुनाफिक हो या साथ बहुत मॉडेस्ट हो, दोनों सूरतों में करना जो है, वो बड़ा मुश्किल है। मैं एक चीज़ आपको यहाँ कहना चाहता हूँ और सब लोगों के लिए कहना चाहता हूँ। जब एक सियासी जमात और अब जो मैं कह रहा हूँ उसमें अक्सर लोग समझते हैं कि जो मैं चीज़ कह रहा हूँ वो एक फैक्ट है। जब किसी भी मुल्क में टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन के अंदर एक सियासी जमात को 50% से ज़्यादा लोगों की हमायत, अक्सरियत की सपोर्ट हासिल हो, तो फिर वो एक सियासी जमात नहीं रहती, वो फिर लोग बन जाते हैं, वो फिर पब्लिक होती है, वो फिर अवाम बन जाते हैं। पार्टीशन ऑफ ब्रिटिश इंडिया से पहले कांग्रेस और मुस्लिम लीग की यही सूरत हाल थी। कांग्रेस जो थी वो बाय एंड लार्ज पूरे हिंदुस्तान ही की और ख़ास करके उसकी इंडियन जो हिंदू फीलिंग थी, जो हिंदू पब्लिक ओपिनियन थी उसको रिप्रेजेंट करती थी और मुस्लिम लीग जो है वो मुस्लिम्स की पब्लिक ओपिनियन को रिप्रेजेंट करती थी एक्सक्लूसिवली। वो अब फिर सिर्फ पार्टीज़ नहीं रही थीं बल्कि वो पब्लिक की रिप्रेजेंटेटिव बन चुकी थीं, वो हिंदुस्तानी अवाम को रिप्रेजेंट करती थीं। इस वक़्त तहरीक इंसाफ अब तहरीक इंसाफ नहीं रही है, ये कोई इमरान खान की पार्टी नहीं रही है, ये पाकिस्तान की पब्लिक और पाकिस्तान के अवाम की एक आवाज़ है जिसे एक इम्पीरियल ऑर्डर एक पावर सेंटर जो है उसको सप्रेस करने की कोशिश कर रहा है थ्रू वेरियस काइंड ऑफ टैक्टिक्स, स्ट्रैटेजीज, जिसमें अभी हमने 2 दिन पहले देखा जब काजी की अदालत को इस्तेमाल करके बल्ला छीन लिया गया। अब अगर आप बहुत ही मुनाफिक हों या बहुत बेवकूफ़ हों तो आपको नहीं समझ आएगा कि ये एक स्क्रिप्ट था। आप बैठ के ये लोगों को साबित करने की कोशिश करेंगे कि ये जनाबे वाला 14-15 गलतियां हो गई वकीलों से, जिसकी वजह से अगर वो गलतियां ना करते, साथ चलो ठीक कर देते चीज़ें, तो शायद उनको बल्ला मिल जाता। तो जब आप इस किस्म की मुनाफ़िकत या बेवकूफ़ी करते हैं तो आप अपने रोल का खुद उसको नेगेट करते हैं, उसका मजाक आप उसमें उड़ाते हैं। दुआ मेरी यही है कि लोगों की अवेयरनेस इतनी ग्रो करे, मुनाफिक की भी ग्रो कर जाए, मुनाफिक भी अपने अपने रोल को पहचान सके। मुझे खुशी ये है कि बहुत से ऐसे सहाफ़ी जो काजी साहब से बड़े इम्प्रेस रहे हैं माजी में 10-15 बरस में, उन्होंने भी काजी साहब की जो परफॉर्मेंस देखी है गुज़िश्ता चंद दिनों में, उसके बाद उनका काजी साहब से दिल उठ गया है और उनके ट्वीट्स, उनकी राइटिंग्स, उनकी वीलॉग्स, उनकी वीडियो से ये बात पता चल रही है कि उनको काजी साहब की हकीकत जो है वो समझ आ गई। अल्लाह करे मुनाफिक को भी समझ आ जाए कि मुनाफिक को इस्तेमाल किया गया है, हम मुनाफिक के लिए दुआ कर सकते हैं और अगर मुनाफिक के हालात ठीक ना हो तो वो तमाम लोग जिनको मुनाफिक ने बेवकूफ़ बनाया उनके लिए हम हाथ उठा के दुआ करते हैं। और बस मेरी लास्ट चीज़ ये है कि पब्लिक अवेयरनेस होगी। इस पूरी जो मैंने एपिसोड आपको सुनाई है इसकी बेसिक पॉइंट ये है कि पाकिस्तान के हालात तब ठीक होंगे जब लोगों के अंदर एक अवेयरनेस होगी। ये सारी की सारी जो जंग पाकिस्तान में हो रही है ये बुनियादी तौर पर एक ज़हनी कशमकश है, ये एक ज़हनी अवेयरनेस की जंग है। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। थैंक यू सो मच। फिर मुलाकात होती है आपसे।